शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। अल्लाह के 4 नबी जो आज भी ज़िंदा हैं वो नबी कौन से हैं? प्यारे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद यह सिलसिला हमेशा हमेशा के लिए थम गया। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि अल्लाह के 1,24,000 नबियों में से आज के दौर में भी 4 नबी ऐसे हैं जो आज तक ज़िंदा हैं और जिनको अल्लाह ताला ने ज़ाहिरी ज़िंदगी की हालत में उठा लिया था। लेकिन प्यारे दोस्तों, आपके जहन में यह सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर वह 4 नबी कौन कौन से हैं, उनके नाम क्या क्या हैं? अगर वह आज भी ज़िंदा हैं तो इस वक्त वह कहाँ हैं? आज की इस वीडियो में सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। इसलिए अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आप अपने जहन में यह बात डाल लें कि खुदा के जितने भी अंबियाए इकराम इस दुनिया में आए वो आज भी अपनी अपनी कब्रों में ज़िंदा हैं और बेशक अपने अपने मकसद में कामयाब हैं। अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की यह हदीस है कि खुदा ने ज़मीन पर यह हराम कर दिया कि वह अंबिया इकराम की जिस्म को खाए। लिहाजा आज भी अल्लाह ताला के सारे नबी अपनी अपनी कब्रों में ज़िंदा हैं। लेकिन दोस्तों, हमने अपने इस वीडियो में जिन 4 नबियों का जिक्र किया है उन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में यानी कि उनकी ज़िंदगी में सही सलामत उठा लिया था और इसलिए 4 नबियों ने मौत का जायज़ा नहीं चखा और वह आज भी अलग अलग मुकाम पर ज़िंदा मौजूद हैं। लेकिन इसमें ख़ास बात यह है कि इनमें से 2 नबी आज भी हमारे ज़मीन पर मौजूद हैं, जबकि 2 नबियों के बारे में रिवायत में मिलता है कि वह आसमान पर मौजूद हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इन 4 नबियों में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हमारे इस ज़मीन पर मौजूद हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि ये हर साल मक्का मुकर्रमा में हज के लिए आते हैं और वहाँ पर आबे जमजम पीते हैं, जिसकी वजह से उन्हें साल भर कुछ भी खाने पीने की ज़रूरत नहीं होती। प्यारे दोस्तों, आपकी मालूमात के लिए बताते चलें, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को पहाड़ों और हैवानों पर हुकूमत अता की गई है, यानी कि पहाड़ और हैवानात इनके हुक्म के पाबंद हैं, जबकि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को दरिया और समंदर पर हुकूमत दी गई है। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के बारे में रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने आपको 70 नबियों की ताकत अता फरमाई और आप गजब और जलाल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरह हैं। इस्लामी किताबों में यह भी मिलता है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम रमज़ान का पूरा महीना बैतुल मुक़द्दस में गुजारते हैं और हर साल हज करने मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ लाते हैं। जानकर यह हैरानी होगी, बताते हैं कि क़यामत से पहले जब दुनिया का आखिरी वक्त आएगा तो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक इनकी रूह को कब्ज़ कर लिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा 2 नबी जो आसमान पर ज़िंदा हैं वो हैं हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में ज़िक्र मिलता है कि आप ही वो पहले शख्स थे कि जिन्होंने पहली बार कपड़ा बुना और सिया। आप अलैहिस्सलाम से पहले लोग जो होते थे वह जानवर वगैरह की खाल पहना करते थे। रिवायत के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने दुनिया में सबसे पहले कलम से लिखने, पढ़ने और तालीम हासिल करने का दर्स दिया। लिहाजा इसी वजह से आपको इदरीस यानी दर्स देने वाला कहा जाता है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हम आपको बता दें कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने बाहयात आसमान पर उठा लिया था। उनके बारे में मिलता है कि जब से उनको उठाया गया उसी दिन से लेकर वो आज तक ज़िंदा हैं और जन्नत में मौजूद हैं। कुल मिलाकर कहें तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ नहीं हुई है, आप ज़िंदा हैं और जन्नत में रहते हैं। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा अल्लाह ताला के दूसरे नबी जो आसमान पर ज़िंदा हैं वो हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम। प्यारे दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के लिए अपना नबी बनाकर भेजा था। लेकिन जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने
ان لوگوں کو اللہ کے دین اور حق کی بات کی دعوت دی تو ان میں سے کچھ لوگوں نے تو آپ کو قبول کر لیا، لیکن زیادہ تر جو لوگ آپ کے دشمن بن گئے، اور انہوں نے یہ سازش کی کہ کسی بھی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا جائے۔ لیکن جب آپ کو سولی پر چڑھانے کا وقت آیا، جس شخص نے آپ کو سولی پر چڑھانے کا منصوبہ بنایا تھا اس کو آپ کی جگہ پر سولی پر چڑھا دیا گیا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحیح سلامت آسمان پر اٹھا لیا۔ کئی اسلامک روایت میں ملتا ہے کہ جب قیامت سے پہلے حضرت امام مہدی علیہ السلام اس دنیا میں ظہور فرمائیں گے، تب حضرت امام مہدی علیہ السلام کے زمانے میں پھر سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائیں گے۔ پیارے دوستوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے تو ہم آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ایک مردہ بادشاہ کا واقعہ بتاتے ہیں جو آپ کو سن کر نصیحت حاصل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے جرے جرے میں نشانیاں رکھی ہیں، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو وہ قوت عطا کرتا ہے جس سے وہ دنیا کے سارے راز جان سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہر نبی کو مختلف معجزات سے نوازا ہے تاکہ دنیا ان کو دیکھے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کو پہچان سکے۔ آج ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حیات مبارک سے ایک بہت بہترین واقعہ پیش کریں گے جس میں ہمارے لیے گہری نصیحت موجود ہے۔ جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتے تھے۔ پھر ایک بار کیا ہوا، جب انہوں نے ایک بادشاہ کی کھوپڑی کو روح بخشی کہ کھوپڑی زندہ ہو کر کیا کہنے لگی۔ ابن جوزی نے ایک روایت میں بیان کیا ہے، ایک بار حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا رہے تھے، ایک مردہ کھوپڑی پر نظر پڑی۔ کھوپڑی کو راستے پر پڑا دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو غم ہوا۔ تبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھی آپ سے کہنے لگے، حضرت آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تاکہ اس کھوپڑی میں جان آ جائے اور ہم اس کے واقعات جان سکیں اور ہم نصیحت حاصل کر سکیں، ہمیں پتہ چل سکے کہ یہ کس زمانے کی ہے اور یہ کہ اس نے اپنی زندگی کس طرح سے گزاری۔ یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک طرف کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنے لگے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، اے اللہ تو اپنی قدرت سے اس کھوپڑی میں جان ڈال دے تاکہ ہم اس سے اس کی زندگی کے بارے میں جان سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کر لی، جس کے بعد کھوپڑی بولنے لگی کہ اے اللہ کے نبی، مجھے اللہ نے آپ کی باتوں کا جواب دینے کا حکم دیا ہے، آپ پوچھئے کیا پوچھنا چاہتے ہو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، تو مجھے سب سے پہلے یہ بتا کہ تو اس دنیا کی کون سی شخصیت ہے۔ اس کھوپڑی نے جواب دیا کہ میں اس دنیا کا بادشاہ تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا کہ تو کتنے عرصے تک اس دنیا میں زندہ رہا؟ اس نے جواب دیا، میں 1000 سال تک اس دنیا میں زندہ رہا، مجھ سے 1000 اولادیں ہوئیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پھر سوال کیا کہ تیرے حکومت کیسی تھی؟ اس نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی، میں ایک گھمنڈی بادشاہ تھا، میں بڑا لالچی تھا، مجھے دنیا فتح کرنے کی بہت لالچ تھی اور میں اپنے مقصد میں کامیاب رہا۔ میں نے ہزاروں شہر فتح کیے، ہزاروں جنگیں جیتی، ہزاروں بادشاہوں کو قتل کیا، مگر آخر موت مجھے بھی آ گئی۔ میرے پاس اس دنیا سے لے جانے کو کچھ نہ تھا، جو کچھ میں نے فتح کیا اسی دنیا میں رہ گیا۔ میری 1000 برس کی زندگی میرے کچھ کام نہ آ سکی، اور مجھے یہ پتہ چل گیا کہ تقویٰ سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں اور لالچ میں بربادی کے سوا کچھ نہیں، اور یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر میں راضی رہنے میں سب سے بڑی عزت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اس کی کوششوں کا پھل دیتا ہے، چاہے وہ جس مقصد کی گئی ہو۔ میں نے دنیا فتح کرنے میں اپنی پوری زندگی لگا دی اور اللہ مجھے کامیاب کرتا چلا گیا، اور میں اپنی کامیابی کے لالچ میں اپنا اس دنیا میں آنے کا مقصد ہی بھول گیا۔ اس کے بعد وہ کھوپڑی خاموش ہو گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے سبھی ساتھی یہ سن کر سب گہری سوچ میں پڑ گئے۔ یہ سچ ہے کہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں، یا تو فانی دنیا ہے، جو یہاں آیا اسے ایک دن ضرور جانا ہے، مگر ہائے افسوس، ہم سبھی لوگ اس دنیا میں
ہمارے آنے کا مقصد ہم بھول جاتے ہیں، ہم اس دنیا میں آ کر اسی دنیا کے ہو جاتے ہیں، جبکہ ہم کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ آج نہیں تو کل ہمیں مرنا ہے اور ہمیں اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس معجزے سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ دنیا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اس دنیا کی حقیقت سمجھانا چاہتا تھا۔ جو جس حال میں ہے اسی حال میں اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے۔ کیا خوب کہا ہے کسی نے، نہ عروج اچھا ہے نہ زوال اچھا ہے، میرا مالک جس حال میں رکھے وہی حال اچھا ہے۔ تو پیارے عزیز دوستوں، تو یہ تھے وہ اللہ کی 4 نبی جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آج تک زندہ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے مقام پر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ پیارے عزیز دوستوں، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔